سيدنا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں جو اس نے مجھے کامیابی دی ہے, اور یہ کامیابی میری نہیں ہے, یہ طریق انصاف کے ورکرز کی ہے جو جنہوں نے میرے ساتھ دن رات جو ہے وہ جان مار کے جو ہے انہوں نے یہ کامیابی حاصل کی ہے. پاکستانی عوام کا, اپنے حلقے کے عوام کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھ پہ دوبارہ اعتماد کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ میں ان تمام لوگوں کا ذاتی طور پہ شکر گزار ہوں جن میں میڈیا کے لوگ ہیں, جن میں پورے پاکستان سے, کشمیر سے, پاکستان سے باہر, اوورسیز پاکستانی, سعودی عربیہ میں, یو نیم اٹ اینڈ یو ہیو اٹ, یو کے میں, امریکہ میں, پاکستان سے, تو پاکستان کے کونے کونے سے لوگوں نے جو دعائیں کی تھیں جب مجھے ٹکٹ نہیں ملا تھا اس کے بعد میری کامیابی کے لیے بھی. اللہ نے کرم کیا ہے, عمران خان صاحب بھی جیتے ہیں انشاءاللہ, عمران خان صاحب ہمارے وزیر اعظم ہوں گے, اور انشاءاللہ پختونخوا میں ہم نے دوسری بار جو ہے پختونوں نے ووٹ دیا, اور ثابت کیا ہے کہ پختون دوسری بار ووٹ دیتا ہے اگر کوئی اہل ہو. میں اپنی اس کامیابی کو عمران خان کے نام, اور اس سے زیادہ پاکستانی عوام کے نام, اور تحریک انصاف کے ورکرز کے نام ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں. مجھے جب ٹکٹ ملا تھا میں نے یہ بات کی تھی کہ یہ ٹکٹ جو ہے ورکر کا ٹکٹ ہے, یہ جیت بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی ورکر کی جیت ہے. انشاءاللہ پاکستان کو اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے عمران خان کی لیڈرشپ میں, انشاءاللہ مدینہ کی ریاست کی طرز پہ. پاکستان زندہ باد, عمران خان پائندہ باد. آپ سب کو علی محمد کی انے باعث کی کامیابی مبارک ہو جائے.